अस्सलाम वालेकुम। पेशावर ट्रैक के साथ मैं हूँ उस्मान दानिश। आज बात करेंगे पेशावर हाई कोर्ट में जिन केसेस की समाअत हुई है उनमें जो अहम केस था वो अली अमीन गंडापुर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार है। डी खान से जो है वो 3 हलकों से उम्मीदवार है। इन्हें 44 पी के 112 और 113 से उम्मीदवार है और उन्होंने जो उनको इंतखाबी निशान मिला है तो उसके ख़िलाफ़ उन्होंने दरख्वास्त दायर किया था। पहले उनको एक ही निशान मिला था, लेकिन फिर बाद में जो है आर.ओ. की जानिब से उस निशान को उनको मुख्तलिफ़ निशान जो है वो अलाट किए गए थे, तो उस पर उन्होंने अदालत से जो है रुजू किया था और आज उस केस की समाअत थी। पेशावर हाई कोर्ट ने जो है उनकी दरख्वास्त मंजूर कर ली है और अली अमीन गंडापुर जो है आर.ओ. को और इलेक्शन कमीशन को अदालत ने अहकामात जारी किए हैं कि अली अमीन गंडापुर जो है उनको एक निशान दिया जाए। उनको जो पहला निशान दिया गया था क्वीन का निशान था, तो अदालत ने कहा कि उनको क्वीन का जो निशान है मलका का निशान वो अली अमीन गंडापुर को जो है अलाट किया जाए और तीनों हलकों से जो है फिर वो उसी निशान पर जो है इलेक्शन लड़ सकेंगे। दानियाल अजीज़ जो है वो भी कोर्ट रूम के अंदर मौजूद थे, जी न्यूज़ के लिए पेशावर हाई कोर्ट को कवर करते हैं। वो हमारे साथ है। कोर्ट रूम के अंदर जो कुछ हुआ, दानियाल अजीज़ और मोहम्मद तैयब जो कोर्ट रिपोर्टर है उन दोनों से जो है जानने की हम कोशिश करेंगे। ये बताइए कि आज कोर्ट रूम के अंदर जो प्रोसीडिंग हुई है इस केस पर, इलेक्शन कमीशन के वकील ने भी बात की और जो अली अमीन गंडापुर के वकील थे उन्होंने एक जुमा को भी इस पर समाअत हुई थी। क्या हुआ था अदालत के अंदर आज? देखिए जी, ये इस पर पहले समाअत हो चुकी थी और ये मुकम्मल तफसीली दलाइल पहले भी इलेक्शन कमीशन के वकील और इस तरह जो अली अमीन गंडापुर के वकील थे वो उस अदालत में दे चुके थे। चूँकि आज डिवीज़न बेंच वो अलग था और जजेस साहिबान जो है वो भी डिफरेंट थे। उन्होंने आई डोंट नो वाई कि उन्होंने उस चीज़ को मुलतवी कर दिया केस को और फैसला नहीं दिया। और आज जिस तरह दलाइल सुने और इलेक्शन कमीशन के वकील ने आज अदालत में उसका यूँ तासुर दिया कि जी इनके साथ जो हुआ है वो गलत हुआ है, हम मानते हैं ये उसके उसने ऐसा तासुर दिया और कहा कि ये हमने नहीं, आर.ओ. ने किया। जो जिससे शकील ने कहा क्या आपने आर.ओ. से पूछा उसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई की? उसने कहा नहीं, उसके ख़िलाफ़ हमने कोई कार्रवाई नहीं की, हमें कोई कंप्लेंट मौसूल नहीं हुआ। ठीक है, तो ये एक सिचुएशन लास्ट में उन्होंने जब बातें की तो ये तो ज़ाहिर था कि अली अमीन गंडापुर के हक़ में फ़ैसला जा रहा है। और जस्टिस शकील अहमद ने कहा कि लाकानूनीत अगर होगी तो जंगल का कानून होगा और इलेक्शन कमीशन ने जो फ़ैसला किया है वो ठीक नहीं है। इस पर उसने कहा कि जी आर.ओ. ने किया है। तो इस तरह रिमार्क्स हुए तो ये बात वाज़ेह हो गई कि जी फ़ैसला अली अमीन गंडापुर के हक़ में है। लेकिन इलेक्शन कमीशन के वकील ने अदालत से इस्तदा की कि हमारे बैलेट पेपर्स जो है हो सकते हैं मोर देन 80% बैलेट छपाई पेपर्स का जो है काम जो है वो शुरू है पहले से और 80% तक हो गया है, तो फिर जी उसके बाद अदालत ने उनसे कहा कि आप जाके हम्म। पूछ ले कि हुआ है कि नहीं हुआ इलेक्शन जो इस हलकों से पेपर है वो। जी तो बिल्कुल, अदालत ने उनको कहा कि जी आप देख लें। वो गया ऊपर, उन्होंने पूछ लिया तो मुतल्लिका हल्के थे NA 44 और PK 113 112, ये दो हल्के जो है सूबाई थे। उस पर अमीन कॉन्टेस्ट कर रहा है। तो जब वो आए तो उन्होंने कहा कि जी नहीं हुआ छपाई, इन इलाकों के बैलेट पेपर्स हमने होल्ड पर रखे थे। फिर अदालत ने साथ ही उन्होंने ये रिक्वेस्ट भी किया कि वी वांट कि आप ये केस जो है हमें दे दे, एज़ पर लॉ वी विल डील विद दिस। हम और उसने जो ये भी कहा कि हम कानून के मुताबिक इसको देखेंगे और फिर अगर आरोज ने खिलाफ वर्जी की है तो फिर हम उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। कार्रवाई इलेक्शन करेंगे। कमीशन के वकील मोहसिन कामरान ने अदालत को बताया जी, था। ये इलेक्शन कमीशन के वकील ने रिक्वेस्ट किया और फिर अदालत ने उनसे पूछा जो वकील दरख्वास्त गुजार थे कि आर यू एग्री विद दिस, अगर हम ये इलेक्शन कमीशन को सौंप दें ये केस? उसने कहा नहीं, हम इसके साथ एग्री नहीं है, आप ऑर्डर करें, अगर इस तरह हुआ हाँ, तो उसने हम कहा कि हम दोबारा दलदल में दल दल में फंस जाएंगे इलेक्शन कमीशन के पास अगर जाता है। जी हम दोबारा दलदल में फंस जाएंगे। तो अदालत ने फिर हुक्म दिया कि इलेक्शन कमीशन के वकील ने फिर कहा कि ठीक है, आप इस तरह करें कि इनके हक में फ़ैसला दे दे, साथ डायरेक्शन दे दे कि एज़ पर लॉ हम जो आरोज है इनके साथ डील करें। तो फिर अदालत ने यह कहा कि जी तीनों जो हल्के हैं, एक NA और 2 PK, इस पर इनको क्वीन साइन अलाट किया जाए और जो इनसे गलती हुई है कई RO से तो आप उनको बुलाए, एज़ पर आपका जो कानून है उनके मुताबिक इनके साथ डील करें। जी बिल्कुल, दानियाल अजीज़ कोर्ट रूम के अंदर मौजूद थे तो उनकी बातें आपने सुनी। इलेक्शन कमीशन के जो वकील थे उन्होंने अदालत को यही बताया था कि जो आर.ओ. से हम उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करना चाहते हैं, तो इस पर फिर अदालत ने ये भी कहा कि ये अच्छी बात है कि आप लोगों ने मान लिया है गलती है।
اور جسٹس شکیل احمد نے یہ ریمارکس بھی اس وقت دیے کہ غلطی جو ہے وہ انسان سے ہوتی ہے، لیکن یہ ایک اچھی بات ہے کہ پھر اس کو ایکسیپٹ کیا جائے کہ غلطی ہوئی ہے اور اس کو پھر ٹھیک کیا جائے، تو یہ ایک بہت اچھی بات ہوتی ہے۔ اے بی این کے لیے کورٹ کو کور کرتے ہیں محمد طیب، وہ بھی موجود تھے، تو محمد طیب جو ہے ان سے بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ عدالت کے اندر جو کچھ ہوا تھا، یہ کیس ایک اہم کیس تھا، کیونکہ اب تو تقریباً 18 دن سے بھی کم رہ گئے ہیں الیکشن میں، اور بیلٹ پیپر کی چھپائی بھی شروع ہے، تو اس کیس کو کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ جی بالکل، یہ ایک اہم کیس تھا، اور یہ اس لیے اس حوالے سے بھی اہم تھا کیونکہ اس میں جو کینڈیڈیٹ تھا وہ پی ٹی آئی کا صوبائی صدر ہے علی امین گنڈاپور، تو اس حوالے سے بھی بہت اہم تھا۔ دوران سماعت جب جو علی امین کے وکلاء تھے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ایک دفعہ ملکہ یعنی کوئین کا وہ انتخابی نشان دیا گیا تھا اور پھر اس کو واپس لیا گیا، اور پھر 3 مختلف نشانات دیے گئے اور تینوں حلقوں پر۔ اس پر الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ بالکل یہ غلطی آر او سے ہوئی ہے کہ ایک دفعہ انہوں نے الیکشن سمبل دیا ہے اور پھر اس کو واپس لیا ہے، تو یہ وہ الیکشن کمیشن کے وکیل بھی مان رہے تھے کہ یہ غلطی ہوئی ہے۔ اس الیکشن کمیشن کے وکیل نے یہ بھی عدالت کو بتایا کہ اب چھپائی کا کام شروع ہے، تو عدالت نے کہا کہ آپ ان چاروں جو ان کے 3 حلقے ہیں اور ساتھ ہی ایک اور بھی درخواست گزار تھا، تو یہ 4 حلقے تھے، آپ اس حوالے سے پتہ کر لیں کہ اس کے جو بیلٹ پیپر ہے وہ چھپ گئے ہیں، تو انہوں نے وقت مہلت مانگا اور پھر دوبارہ آئے گا۔ لیکن اس سے پہلے انہوں نے ایک اور بات بھی کی کہ اب بیلٹ پیپر بھی چھپ گئے ہیں، اور انہوں نے یہ بات بھی عدالت کے سامنے رکھی کہ یہ اب الیکشن کے لیے ایک مسئلہ، مطلب الیکشن کمیشن کے لیے ایک مسئلہ بن جائے گا، کیونکہ بیلٹ پیپرز چھپ گئے ہیں۔ اور یہ اور کہا تھا کہ بیلٹ پیپر کی چھپائی کا عمل شروع ہے، تو جو الیکشن کمیشن کے وکیل تھے محسن کامران، بالکل انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہمیں آج میری بات ہوئی ہے صبح، تو وہاں سے یہ بتایا گیا ہے کہ جو کاغذ ہے بیلٹ پیپر کے لیے جو استعمال ہوتا ہے، تو اس میں بھی شارٹیج ہے اس کی شارٹیج ہے، تو یہی انہوں نے ایک استدعا بار بار کر رہے تھے کہ بالکل آپ آرڈر دے، جس طرح آپ مطلب حکم دے سکتے ہیں تو وہ آپ دے، لیکن یہ مسئلہ ہمیں درپیش ہے کہ کاغذ کی شارٹیج ہے۔ عدالت نے انہوں نے کہا کہ آپ جا کے چاروں حلقوں کی وہ کر لے، مطلب بیلٹ پیپرز کی تفصیل طلب کر لے۔ جیسے ہی وہ دوبارہ آئے تو انہوں نے عدالت کو بتایا کہ اس حوالے سے جو بیلٹ پیپر تھے وہ ابھی تک نہیں چھپے ان چاروں حلقوں میں۔ تو جو درخواست گزار کے وکلاء تھے انہوں نے بس یہی اصرار کیا کہ عدالت اس کو ڈیسائیڈ کر دے، عدالت اس کو ڈیسائیڈ کرے، کیونکہ بیلٹ پیپر نہیں چھپے، جو ہمارا جو مسئلہ تھا وہ ابھی تک مطلب وہ نہیں ہے، یعنی مطلب بیلٹ پیپر نہیں چھپے ہیں، تو عدالت اس میں آرڈر کر لے۔ جی بالکل، یہی ہوا تھا۔ عدالت کے اندر جو درخواست گزار وکیل تھے انہوں نے عدالت سے یہی کہا تھا کہ جو علی امین گنڈاپور ہے ان کو پہلے یعنی 13 تاریخ کو ان کو نشان دیا گیا تھا، ایک ہی نشان تھا کوئین کا 3 حلقوں سے، اور انہوں نے اس کے لیے درخواست دیا تھا، تو اس کے بعد جو ہے پھر اس کو یہ نشان دیا گیا تھا، لیکن پھر بعد میں جو ہے اس کو آر او نے پھر تبدیل کر دیا اور تینوں پر مختلف ان کو نشانات دیے گئے تھے۔ تو انہوں نے عدالت سے یہ استدعا کی کہ یہ جو الیکشن ایکٹ 2017 ہے، تو اس کے مطابق جو ہے یہ جو امیدوار ہے اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی مرضی کا نشان لے لے، اور پھر اگر وہ سابق ممبر بھی ہے صوبائی اسمبلی کا ہے یا پھر قومی اسمبلی کا، تو ان کو جو ہے پریارٹی پر یہ دیا جاتا ہے جو نشان ہوتا ہے۔ تو اس پر جو ہے عدالت نے پھر جو فریقین تھے ان کے دلائل سنے، الیکشن کمیشن کے وکیل نے عدالت کو یہی بتایا تھا، اور ایک ہی مسئلہ آ رہا تھا، اس سے پہلے بھی جو کیسز ہوئے تھے اس میں بھی یہی تھا کہ اگر چھپائی جو ہے وہ ہو گئی ہے بیلٹ پیپر کی، تو پھر جو ہے مشکل ہے، کیونکہ پھر اس کو ضائع کرنا پڑے گا، اور نئے جو بیلٹ پیپر ہے اس پر اس نشانات جو ہے یہ لاٹ ہو جائیں گے۔ تو اس وجہ سے آج عدالت نے الیکشن کمیشن کے وکیل سے یہی پہلے پوچھا کہ آپ جا کر پتہ کر لیں کہ جو بیلٹ پیپر ہے وہ چھپائی ہو گئی ہے اس کی یا پھر نہیں۔ تو جب الیکشن کمیشن کے وکیل گئے انہوں نے وہاں سے پتہ کر لیا، تو ان کو بتایا گیا، یہ انہوں نے عدالت میں یہی پھر کہا کہ اس کی جو چھپائی ہے وہ نہیں ہوئی، اور ہم نے اس کو روک دیا ہے اس پر کام۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے عدالت نے یہ حکم دیا کہ علی امین گنڈاپور جو ہے ان کو جو نشان انہوں نے مانگا ہے ان کو ایک ہی نشان جو ہے وہ تینوں حلقوں سے الاٹ کیا جائے، اور ان کا جو نشان تھا ان کا وہ کوئین تھا۔ تو عدالت نے پھر یہی کہا کہ ان کو جو کوئین کا نشان ہے وہ الاٹ کیا جائے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے یہ بھی کہا کہ الیکشن کمیشن جو ہے اگر خلاف ورزی ہوئی ہے تو پھر وہ جو آر او سے اس کے خلاف کارروائی کرنا چاہتی ہے، تو عدالت نے پھر ان کو یہ کہا کہ آپ اگر قانون کے مطابق جو ہے
ان کے خلاف کارروائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر لیں۔ تو ان کیسز پر جو ہے سماعت ہوئی تھی۔ کل پھر انشاءاللہ آپ سے ملیں گے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔